इधर पहुँचे हैं तो बशीर हाली पोटो साहब के लिए ने ताज़ियत भी की, फातिहा भी किया। जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए और बदीन के लिए एक बहुत हमारा एहसास था और हमें नुकसान हुआ उसका जाने से, और दुख हुआ। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बदीन के अवाम ने, हमारा कैंडिडेट साहब ने, पूरा पार्टी ने इस इलेक्शन में मेहनत भी किया और बदीन के अवाम ने अपने वोट के ताकत के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे के एक पैगाम भेजा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो पाकिस्तान की गरीब अवाम की जमात है, जो आम आदमी की जमात है, जो गुर्बत को, बेरोज़गारी को, इस महंगाई का मुकाबला कर सकते हैं। तो यही वजह है कि बदीन के अवाम ने इस बाय इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, तीर को, ये तारीख़ी लीड दिलवा के ये साबित कर दिया है कि कल भी हमारे साथ थे, आज भी हमारे साथ है और इंशाअल्लाह ताला आगे जाके भी हमारे साथ ही रहेंगे। और हम बदीन के अवाम के साथ, बल्कि पाकिस्तान के अवाम के साथ मिल के उनको हुकूक, उनका हक उनको दिलवाना चाहते हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो गरीब दोस्त पॉलिसी है, जो भुट्टो शहीद से लेके आज तक चल रहा है, जो हमेशा अवाम को, आम आदमी को प्रायोरिटी पे लेते हैं। मुआशी मंसूबे अगर हम देते हैं, चाहे वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट हो या जो भी मंसूबे हो, वो गरीब और आम आदमी के जो नीड्स है उनको सामने रखते हुए हम ये मंसूबे लेकर आते हैं। और अगर पाकिस्तान ने तरक्की करना है तो हमने ऐसे मुआशी पॉलिसी लेकर आना है जो पाकिस्तान के गरीब अवाम के मुफाद में है। हम समझते हैं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो ये PTIMF डील है, ये पाकिस्तान के मुफाद का, पाकिस्तान की मईशत के मुफाद में नहीं है, पाकिस्तान के अवाम के मुफाद में नहीं है। हम इस डील को, इस IMF डील को रिजेक्ट करते हैं। हम समझते हैं कि इनकी नालायकी और नाअहली की वजह से आज पाकिस्तान के अवाम महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं, तारीख़ी गुर्बत और तारीख़ी बेरोज़गारी का मुकाबला कर रहे हैं। और हम हर फोरम पे और हर सतह पे इस PTIMF डील का मुखालफत करेंगे। हम पार्लियामान के अंदर भी मुखालफत करेंगे, हम पार्लियामान के बाहर भी मुखालफत करेंगे। हम तब तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक हमारा पाकिस्तान का जो मुआशी पॉलिसी हो वो अवाम दोस्त हो, वो गरीब दोस्त हो और वो IMF के डिक्टेशन पे ना हो। तो इंशाअल्लाह ताला जब पाकिस्तान के अवाम हमारे साथ वैसे ही देंगे जैसे बदीन के अवाम ने हमारे साथ दिया है, तो फिर दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रोक सकता है। हम बदीन के अवाम, मातली के अवाम शुक्रगुजार है। इन्होंने जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया है, हमेशा से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ दिया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ दिया, आज वो हमारे साथ है और इंशाअल्लाह ताला हम कभी उनको मायूस नहीं होने देंगे। आप सबकी बहुत बहुत मेहरबानी। और एक बार फिर मैं ख़ास तौर पे बदीन मातली के जियाले कारकुन का शुक्रगुजार हूँ कि आपने पार्टी के लिए और यहाँ के अवाम के लिए मेहनत करके ज़बरदस्त रिजल्ट लेकर आए। आपको शुक्रिया। मैं इतना ही कहूँगा कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब है और सदर मुस्लिम लीग शहबाज शरीफ साहब है। तो जो शहबाज शरीफ साहब कहेगा हम उसको और उसका बयानिया को और उसका मौक़िफ़ को मुस्लिम लीग की पॉलिसी समझेंगे और उस तरीके से अपनी सियासत करेंगे। देखो, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो पानी के साथ नाइंसाफ़ी होता है, इसका एक तारीख़ी आपके सामने है कि तारीख़ी भी वजूहात हैं कि कैसे पाकिस्तान से
پاکستان نے 3 اپنا دریا کھو کیا، اور پھر کس طریقے سے لوور ریپریرین کے ساتھ ناانصافی مسلسل کیا جاتا ہے۔ جب میں کہتا ہوں کہ لوور ریپریرین کے ساتھ ناانصافی ہو رہا ہے تو میرے گواہ بدین کے عوام ہے، تھٹا کے عوام ہے، سجاول کے عوام ہے، کہ کس طریقے سے ان کا زمین تباہ ہو رہا ہے، کس طریقے سے اپنے فصل کے لیے تو پانی نہیں ہے، پینے کے لیے بھی پانی نہیں ہے، اور لوور ریپریرین کے ساتھ کون ناانصافی کر رہا ہے؟ ہم جانتے ہیں کہ بھارت تو ناانصافی کرتا ہے، یہ ان کا کام ہے، آپ کا دشمن ہے، آپ کا مخالف ہے، وہ ہر موقع پہ آپ کا مخالفت کرنے کی کوشش کریں گے، اور لوور ریپریرین کے ساتھ تو وہ آپ کے ساتھ لوور ریپریرین کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ہم بھی لوور ریپریرین کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں۔ حکومت ریاست جو ہے وہ لوور ریپریرین کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں۔ ایک ناانصافی یہ کہ وہ جو 1991 کی واٹر ایکارڈ ایک اس وقت کا سلیکٹڈ حکومت نے بنایا تھا، سندھ میں ایک ناجائز سلیکٹڈ حکومت بیٹھا تھا، اس وقت کا اوریجنل سلیکٹڈ حکومت بیٹھا تھا، اور انہوں نے یہ جعلی ناجائز ناانصافی پہ مبنی 1991 کا واٹر ایکارڈ ہمارے اوپر لوور ریپریرین کے اوپر مسلط کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس وقت اس 1991 کی واٹر ایکارڈ کا مخالفت کی، دو ٹوک کے ہم نے مخالفت کی، لیکن یہ 1991 واٹر ایکارڈ سائن ہوا۔ اب یہ 1991 واٹر ایکارڈ جو ہم کہتے ہیں کہ وہ واٹر ایکارڈ بھی ہمارے ساتھ ناانصافی کر رہے، اس پہ بھی عمل نہیں ہو رہا ہے۔ وہ فارمولا، وہ اگریمنٹ جو 1991 واٹر ایکارڈ میں طے ہوا تھا، جو فیصد پانی سندھ کو لوور ریپریرین کو ملنا چاہیے تھا، اگر سندھ کو پانی ملے گا تو آگے بلوچستان کو بھی پانی ملے گا، تو ہمارے ساتھ ڈبل ناانصافی ہو رہا ہے۔ ایک ہمارا ایکارڈ ان کی بنیاد پہ وہ فارمولا بھی غلط ہے، اور اب اس ایکارڈ پہ بھی عمل نہیں ہو رہا ہے۔ جب میٹنگ میں سندھ کا ارسا کا نمائندہ بات کرتا ہے تو اس پہ حملہ ہوتا ہے۔ جب ہم بلوچستان اور سندھ کے عوام کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو ہمارے خلاف وفاق سے مہم چلتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ پانی پہ سیاست نہیں ہونا چاہیے، ہمیں انصاف کے ساتھ پانی کا تقسیم کرنا چاہیے، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ چاہے وہ آج کا حکومت ہو یا کل کا حکومت ہو، نہ 1991 کا واٹر ایکارڈ پہ عمل ہو رہا ہے، نہ لوور ریپریرین کے ساتھ انصاف ہو رہا ہے، اور اس کا نقصان بدین کا عوام، تھٹا کا عوام، سجاول کا عوام، ہمارا کوسٹل ایریاز کا عوام، جہاں کتنے ایکرز کا جو زمین ہے وہ پانی میں چلا گیا ہے، وہ نقصان بھگت رہے ہیں۔ ایک منٹ اعجاز زئی صاحب، سر آپ کو شاید گرمی زیادہ لگ رہا ہوں۔ ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے بڑا ہم عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، اور ہمیشہ جے یو آئی کا اور جماعت جے یو آئی ایف کا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک اچھا تعلق اور رابطہ رہا ہے، مگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنا نظریہ پہ، اپنا اصولوں پہ سیاست کر رہے ہیں۔ ہم عزت کے ساتھ سیاست کرتے ہیں اور اپنا موقف تبدیل نہیں کرتے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو واقعی جمہوریت کا بحالی چاہتے ہیں، سویلین سپریمیسی چاہتے ہیں، اور عمران خان کا مخالفت کرنا چاہتے ہیں، اس نالائق نااہل سلیکٹڈ حکومت جس کی وجہ سے پاکستان کے عوام پریشان ہیں، اگر وہ ان کا مخالفت کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کا مخالفت کرنے کے بجائے ہمارے اپوزیشن کو، دوستوں کو، حکومت کو نشانہ بنانا چاہیے۔
मगर पता नहीं क्या शौक है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला करना चाहते हैं। तो अगर करना चाहते हैं तो कोई रोक नहीं सकता, आप ज़रूर मुखालफत करते रहे, मगर जवाब अपने बदीन के अवाम की तरफ भी सुना है। असलम कायम खानी साहब, असलम साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं उस वाक़े में जिसने आपके नाना ने से अपने कौमी साल 1970 में एजाज बख्शा था। अब पानी के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान है। हमारा जब पानी कम होता है तो कोर्ट मिला के थोड़ा वो बढ़ाते हैं, तो आप ही आपने बाकी बात की है, लेकिन थोड़ा रेशो क्लियर करें। वो अब दूसरी ज़मीनें आबाद ज़्यादा हो रही है तो हमें पानी का इतना ज़्यादा क्यों नहीं देती। दूसरी बात ये कि मादरी जो तालिका है, एक सिंगाली से महरूम था, आपने सिंगाली की, आपके बहुत की सिंगाली की, अभी उसके अंदर भी और ज़्यादा उसकी जरूरत है जो हमारे लिए आपको सकता है। लेकिन पहला मसला हमारा ज़िंदगी और मौसम पानी से है। पानी के लिए तो हमें तकलीफ जहाँ चाहे वह पानी के खिलाफ करना पड़े या पानी चोरों के खिलाफ करना पड़े, हम आपके साथ हैं। आप सवाल में क्या कहते हैं, हमें क्यों हिस्सा नहीं देता पानी? बहुत शुक्रिया। ये पानी का मसला आपका मसला है, हमारा मसला है, हमारा मुस्तकबिल का मसला है, और हम हर सतह पे, हर फोरम पे ना सिर्फ लड़ने को तैयार हैं, मगर हमारा महदूद वसाइल से जो भी हो सकता है हमारे अपने तरफ से, हुकूमत सिंध की तरफ से, वो भी करने को तैयार है। हमने पिछले हुकूमत से लेके आज तक जो लाइनिंग कनाल्स का लाइनिंग किया है, उससे हम समझते हैं कि हमारा टेल एंड को ख़ास तौर पे, ये मेरे सामने सिक्योरिटी आदमी अगर हट जाएगा ना तो मैं जर्नलिस्ट को देख सकूँगा। हम ये लाइनिंग जो हमने सिंध भर में किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा तवज्जो हमारा टेल एंड का है। इससे ज़्यादा पानी टेल एंड का पहुँचेगा। अब भी इस साल मेरा ख्याल में 7-8 अरब रुपया सिंध हुकूमत ने बजट में सिर्फ बदीन की इरिगेशन के लिए रखा है, जिससे हम कनाल्स का लाइनिंग भी करेंगे, आपके LBOD का ड्रेन पे भी काम करेंगे। और मगर हमने ये जो बुनियादी मसला, और आपने पानी चोरों का भी कहा है, मैंने कराची के लिए नासिर शाह साहब को कहा है, पूरा सूबा के लिए हमारा इरिगेशन मिनिस्टर को कहा है कि हम पानी चोरी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो भी हो, जहां भी हो, जिससे भी ताल्लुक रखे, सिंध हुकूमत पानी चोरी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर नाइंसाफी हो रहा है, हम सबको कम पानी मिल रहा है, तो जो कम पानी मिल रहा है उसको हम सही इस्तेमाल करके अवाम को जितना फ़ायदा पहुंचा सके वो भी हम ज़रूर पहुंचाएं। मगर हमने अपना बुनियादी इश्यू का हल करना है। हमने कम से कम 1991 वाटर अकॉर्ड को शॉर्ट और मीडियम टर्म में, तो कम से कम 1991 वाटर अकॉर्ड पे अमल हो, और हमारा जो टारगेट होना चाहिए वो एक नया कंसेंसस पैदा करने के लिए, जो मुसवात पे, बराबरी पे, इंसाफ की बुनियाद पे पानी की तकसीम हो। थैंक यू। मुझे नहीं पता कि सिंध हुकूमत का क्या पॉलिसी होगा इसके बारे में, लेकिन अगर ये मातली के अवाम का मुतालबा है तो हम चाहते हैं कि जो भी मातली के अवाम की डिमांड्स होंगी उनको पूरा करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। जहाँ तक आपका मैं हुकूमत सिंध का, हमारा इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, लॉ डिपार्टमेंट, सहाफ़ी बरादरी का शुक्रगुजार हूँ कि हम इस नतीजे पे पहुँचे, इस पॉइंट पे पहुँचे हैं कि द जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल हैज़ पास द कमेटी इन द सिंध असेंबली, एंड इंशाल्लाह ताला सिंध असेंबली से पास हो के कानून बनेगा। मगर एक अफसोस के साथ है कि हम 21st सेंचुरी में हैं और हमें इस किस्म की बिल पास करना पड़ रहे हैं। वैसे आप हमारा आइन के तहत आपको सारे तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, फ्रीडम ऑफ द प्रेस का हक मिलना चाहिए, और जिस तेज़ी के साथ और जिस तरीके से इवन यहाँ सिंध में हमारे सहाफ़ी दोस्तों को निशाना बनाया जा रहा है या नाइंसाफ़ी हो रहा है, उसका ना सिर्फ हम मज़ाहमत करते हैं मगर मुसलसल नासिर शाह साहब इस पे कोशिश करते हैं कि अगर किसी ने कोई जर्नलिस्ट के साथ नाइंसाफ़ी किया है तो हम उसको फॉलो अप भी करें और उनको सज़ा भी मिले। आपने नोट किया कि कल शायद इस्लामाबाद में कल रात एक सहाफ़ी असद तूर साहब पे हमला भी हुआ, उसका भी हम मज़ाहमत करते हैं, मुतालबा करते हैं कि अगर वफाकी हुकूमत के नाक के नीचे हमारे सहाफ़ी दोस्त तहफ़्फ़ुज़ महसूस नहीं करेंगे तो पूरे पाकिस्तान के लिए ये क्या बयान है।
یہ کیا پیغام ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ مذاق کی بات ہے کہ ہمارا جو انٹیریئر منسٹر ہے وہ دوسرے صوبے پہ لیکچرز دینے کو تیار ہے، مگر اپنا اسلام آباد جو اپنا ڈومین ہے وہاں وہ ایک صحافی کو تحفظ نہیں دلوا سکتے. یہ پورا پاکستان کے لیے شرمندگی کی باعث ہے کہ ہر مہینے بعد ایک دوسرا صحافی کو اٹھا کے اسلام آباد کے سڑکوں میں ان کے اپنے گھروں میں مارا جاتا ہے. تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہائرسٹ لیولز پہ اس پہ نہ صرف انکوائری ہو مگر ایکشن لیا جائے، فی الفور ایکشن لیا جائے. اور جہاں تک پی ڈی ایم کی بات ہے، میں نے اس شو کاز نوٹس کو پھاڑا ہے. میرا موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آیا ہے. نہ ہم مریم شریف صاحبہ کو جواب دے ہے، نہ ہم میاں صاحب کو جواب دے ہے. ہم پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کو جواب دے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے کے ساتھ مل کے جو سیاست کریں گے اس میں اصل مزہ ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل حکومت کا کوئی دلچسپی نہیں ہے سندھ کے مسائل کے، سندھ کے عوام کے مسائل. وفاقی حکومت نے بار بار کہا ہے سندھ ہمارا نہیں ہے. اسی شیخ رشید صاحب نے جس طریقے سے سندھ کے عوام کے بارے میں پہلے گفتگو کیا، سندھ کے عوام کا ابھنا ریاکشن اس پہ آیا ہے، انہوں نے خود جواب دیا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ امن امان تو پورا ملک میں ہونا چاہیے، مگر اگر سندھ میں امن و امان ہونا ہے، جس طریقے سے امن و امان میں اضافہ ہوا ہے سندھ میں، تو وہ سندھ کے جوانوں کی وجہ سے، سندھ کی پولیس کی وجہ سے، ہمارا حکومت اور ان کے درمیان جو کوآپریشن ہے، جو کام ہے، اس کی وجہ سے. اور آئی ہیو فل کانفیڈنس کہ سندھ کے جو پولیس ہے، سندھ کا جو فورس ہے، سندھ کا فرنٹ لائن ہے، انشاءاللہ تعالی وہ ان کے پاس پورا کیپیسٹی ہے، کیپیبلٹی ہے کہ وہ سندھ میں امن اور امان سنبھالے. مگر وہ جو دوسرے ایشوز ہے، دوسرے فیکٹرز ہے، ان کو بھی دیکھنا چاہیے اور سب ادارے کو مل کے لا اینڈ آرڈر کو اور امن کو یقینی بنانا چاہیے. اب میں نے آپ سے بھی دوسری دفعہ سنا ہے کہ ماتلی کے عوام چاہتے ہیں کہ یہ ضلع بنے، اور پہلے دفعہ ادھر سے سنا ہے. تو آپ کا جو موقف ہے، میں پارٹی کے ساتھ اور حکومت کے ساتھ ضرور اس کو ریز کروں گا، جیسے پالیسی بنوں گا اس پر. مجھے کوئی پیچ اپ کا یا ایسے کوئی چیز کا علم نہیں ہے یا کہ کوئی فرقین ہے یا نہیں، لیکن اتنا ہمیں پتہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے ایک آرڈر آیا تھا. اس آرڈر کے مطابق ہم سمجھتے ہیں کہ عمل ہونا چاہیے، امپلیمنٹیشن ہونا چاہیے، اور اس آرڈر کے مطابق سندھ کے عوام کو ان کا حق ملنا چاہیے. جو آپ کو یاد ہوگا کہ بارشیں بھی ہوئے تھے، اور بارش کے دوران بھی میں نے سندھ کا دورہ کیا تھا جہاں ہمیں نقصان ہوا تھا، اور اس وقت بھی ہمارا مطالبہ تھا، آج بھی ہمارا مطالبہ ہے کہ جو عوام کا کمپنسیشن ہے، جس سے ہم ان کو پانی دے سکتے ہیں، ان کو سکولز دے سکتے ہیں، ان کو صحت دے سکتے ہیں، ان کا پیسہ ہے، ان کا حق ہے، وہ فی الفور ان کو دیا جائے. میں چاہتا ہوں کہ سندھ میں بزنس ہو، سندھ میں معاشی ترقی ہو. میں چاہتا ہوں کہ جس کو جو بھی چاہتا ہے وہ بزنس کرے، وہ اپنا بزنس کرے، اپنا کمائی کرے. اگر وہ بزنس کریں گے تو عوام کو روزگار ملے گا، معاشی ترقی ہوگا. مگر ہم کسی کی بدمعاشی نہیں برداشت کریں گے، وہ جو بھی ہو. ہم کسی کا بدمعاشی برداشت نہیں کریں گے. بزنس کرے، سو بسم اللہ کرے، کسی کا بدمعاشی برداشت نہیں کریں گے، چاہے وہ یہ ہاؤسنگ والے ہو یا کوئی اور ہو. تو
تو یہ ہمارا پالیسی ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی پہ امپلیمنٹ کریں کا گے. ایک ایشو ہے سر، یہ پریس کے سب دوست جو ہیں ان کا یہ 3 دفعہ پہلے ڈاکٹر نے دیا تھا. سید قائم علی شاہ جب وزیر اعلیٰ تھے، انہوں نے بدین پریس کلب میں اعلان کیا تھا شہید بے نظیر بھٹو اٹھاری. وہ سی ایم صاحب کو بھی 2 دفعہ، سی ایم صاحب کے ساتھ اور بھی ہے گرانٹ ہے پریس کلب کی، پر ابھی تک کوئی سی ایم صاحب یہ شہید کے نام پہ ہے. ہمارا پریس کلبس آپ کو پتہ ہے ہم کام کرتے ہیں پریس کلبس کے ساتھ اور سپورٹ کرتے ہیں. میں خود فالو اپ کرتا ہوں. یہ مہربانی ہوگی. آپ جو سر کوٹڑی بیراج سے جو نہریں نکلتی ہیں کھلیلی اور اکرم وہاں سے کسی بھی شاخ کی ابھی تک لائننگ نہیں ہوئی ہے. پانی کی جو چوری ہے وہ بہت زیادہ ہے اور آؤٹ لیٹ غیر اریگیشن وزیر کہاں آپ؟ میں بات کرتا ہوں سر. دیکھو اس کا مسئلہ جو کر رہا ہے پتہ کرے آئی ایگری ود یو. جس کا کام ہے میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ حل کریں. سندھ حکومت جب اکارڈ 1991 پہ کلیم کرتی ہے کہ ہمیں وہ ارسا سے یا فیڈل سے نہیں مل رہا، تو خود کیا سندھ گورنمنٹ اکارڈ 1991 پہ عمل کر رہی ہے کہ سکھر بیراج اور کوٹڑی بیراج پہ جو غیر منصفانہ پانی کی تقسیم ہے اس کے لیے بدین والے کس کو کمپلین کریں؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ ان سب سے انسپیکشن ٹیم بلا کے وہ ثابت کریں کہ ہم انصاف کریں. وفاق میں عرصہ پانی چوری کر رہا ہے، لیکن ادھر جو ہمارے باسر ہے وہ پانی چوری کر رہا ہے. 19 تاریخ کو بھی 19 واٹر کورس آؤٹ لیٹ غیر قانونی طور پر ڈیو واٹر کورس لگایا گیا جو ہم ٹیل واروں کے حق پہ جو مسلسل ڈاکہ ہے اور پانی کی آپ جائیں ان کے ساتھ جائیں. ایک منٹ سر میڈیا پریس آپ جائیں. آپ میں اس کو چھوڑ رہا ہوں وزیر اریگیشن کو، آپ اس کو ساتھ لے کے جائے، وہ کو دکھائے کہاں چوری ہو رہا ہے. یہ چوری کو بند کرے گا، اگر بند نہیں کرے گا تو پھر وزیر نہیں رہے گا. اوکے اب اور کیا کر سکتا، اور اس سے زیادہ تو نہیں کر سکتا نا. خوش. تھینک یو. ہم نے لاسٹ سوالوں میں اس کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں. ہم نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا ہم نے اس کو بنیاد بنایا تھا. ہمیں پتا تھا کہ ہم نے کیوں بنایا تھا. اس بنیاد میں جب ہم نے بنیاد رکھا تھا اس دن ہم نے سب ایک ایکشن پلان پہ اگری کیا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک الف بے فل سٹاپ کما اس طرف نہیں ہوا اس ایکشن پلان پہ، مگر افسوس کے ساتھ باقی جماعتوں نے اس ایکشن پلان پہ عمل درآمد نہیں کی. مگر میں آج میں آئی ایم ہیپی کہ پی ڈی ایم ہو یا نہ ہو، پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم سے ہم کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، سارے اپوزیشن کے جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی کے موقف پہ آ چکے ہیں. ورنہ وہ آج سب استعفے دے کے بیٹھے ہوئے ہوتے. مگر قائد حزب اختلاف اپوزیشن پارٹیز کو دعوت دے کے بجٹ پہ بات کر رہا ہے، پارلیمانی اپوزیشن کے بات کر رہا ہے. مطلب پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف پی ڈی ایم کے ہر جماعت نے مان لیا ہے کہ نہ وہ استعفیٰ دیں گے، وہ پارلیمان میں بیٹھ کے اپوزیشن کریں گے، نہ باقی جو وہ بیان بازی کرتے اس پہ آپ مجھ سے کامنٹ نہ لیں.